अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। एक तरफ तो जी आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर 9 मई वाले केस की धज्जियां उड़ा दी गई। मास्टरमाइंड वाला जो मंसूबा था उसको लीरो लीर कर दिया गया। सुप्रीम कोर्ट के अंदर जश्न मनाए गए, मिठाइयां तकसीम की गई, पीटीआई के नौजवानों ने भंगड़े डाले और 1-1 लाख रुपए के मुचलकों के इव्ज इमरान खान की 8 जमानतें मंजूर हो गई। प्रोसिक्यूशन के करोड़ों रुपए के वकला कुछ साबित ही नहीं कर सके। जमीन बोस हो गया, तहस नहस हो गया सारे का सारा केस। दूसरी तरफ जब हम सुप्रीम कोर्ट के अंदर ही मसरूफ थे, मुख्तलिफ जो वहां पे सेलिब्रेशंस थी, रहनुमाओं के बयानात थे, आप तक इस चैनल के जरिए रख रहे थे, एक और वाकया हुआ, एक और शख्सियत की धज्जियां उड़ाई गई। एक और पाकिस्तान के नामवर सहाफी जो चंद दिन पहले इमरान खान से माफी का मुतालबा कर रहे थे, इमरान खान को डील के मशवरे दे रहे थे, उनकी धज्जियां उड़ गई। उनको जो थप्पड़ पड़े, जो उनका मुंह लाल हुआ, यानी सूरत हाल इतनी तेजी से तब्दील हुई कि माफियों का मुतालबा करने वाला अब माफियां मांगने पर मजबूर हो गया है। बड़े अहम वीलॉग है, आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स बॉक्स के अंदर अपनी राय का इजहार भी जरूर किया करें, क्योंकि हमारा जो मेन चैनल जो पंजाब पुलिस के एक सब इंस्पेक्टर के कब्जे के अंदर है, जब तक वो बाजियाब नहीं होता तो इस चैनल को ज्यादा से ज्यादा आप सपोर्ट। क्या पुलिस वाले को ये जेब देते हैं कि किसी को ब्लैकमेल करके? बिल्कुल गलत है। फौरी तौर पे इनका चैनल भी बहाल करें, वापस दें इनको। और जो ये हक बात कर रहे हैं, सच बात कर रहे हैं, ये कोई किस कानून के तहत किया? पहले तो ये जनाब कॉलम लिखे गए, एक कॉलम आया, उस पे तमाम टीवी चैनल ने टॉक शोज किए कि जिसने माफी मांग ली वो फरिश्ता, जिसने माफी नहीं मांगी वो शैतान बन गया। लंबा चौड़ा कॉलम, जियो न्यूज ने हेडलाइंस चला दी, टॉक शोज हो गए, और पीटीआई के अंदर साले जाफर जैसे सहाफी कि पीटीआई के लिए रास्ता खुल गया है, माफी मांग ले पीटीआई, माफी वाला ऑप्शन जो है वो खुल गया है, वो कह रहे हैं माफी मांगे माफी मांगे माफी मांगे। सुहेल वड़ाज साहब हर जगह पे डिस्कस हो रहे हैं, ये वो जो जिसने माफी मांग ली वो फरिश्ता, जिसने माफी नहीं मांगी वो शैतान, लिहाजा इमरान खान माफी मांगे। अच्छा, सुहेल वड़ाज से की फिर एक चीफ साहब से मुलाकात हो गई, तस्वीर भी बन गई, वड़ाज साहब इतने खुश हो गए, वड़ाज साहब ने दूसरा कॉलम लिख दिया जिसके अंदर उन्होंने कहा कैदी जी, कैदी जान, मैंने उसमें वीलॉग भी कर रखे हैं, एक सीरीज है पूरी सुहेल वड़ाज के कलमों पर। कैदी जी, कैदी जान, डियर कैदी, डील कर लो, नहीं डील करोगे तो मारे जाओगे। जुल्फकार अली भुट्टो मत बनो, नवाज शरीफ बनो, जरदारी बनो, तारीख से सबक सीखो, डील खड़का लो। यानी कॉलम पर कॉलम माफी मांगो माफी मांगो माफी मांगो। लेकिन आज जो DGISPR ने थप्पड़ मारा है, जो उन्होंने कहा है, उन्होंने कहा ये कौन है, सुहेल वड़ाज कौन है, किसकी मुलाकात चीफ के साथ, वो तो बेशुमार लोगों की होती है, हुई है, लोग तस्वीरें भी बनाते हैं। क्या कह रहे हैं सुहेल वड़ाज, जरा चीजें पढ़ के मैं आपको सुनाऊं, फिर आपको मजा आएगा, फिर आप जरा इसको चीजों का लुत्फ लेंगे कि बेचारे हमारे सीनियर सहाफी सुहेल वड़ाज साहब के साथ हुआ क्या। वो फिजा अली ने कहा था ना कि ये वॉशरूम वाली सहाफत करते हैं, गटर सहाफत करते हैं, लोगों के बाथरूमों के अंदर घुस जाते हैं वड़ाज साहब कैमरे लेके, टांगों पर टैटू तलाश करते हैं। तो आज उनके साथ हुई। अच्छा, जरा मैं जियो की ही खबर आपके सामने रखूं, क्योंकि जियो के सहाफी हैं। 9 मई फौज का नहीं कौम का मुकदमा है। आर्मी चीफ ने ब्रसल्स में माफी की कोई बात नहीं की। DGISPR पाक फौज के तर्जमान लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का कहना है, आर्मी चीफ ने ब्रसल्स में माफी की कोई बात नहीं की। वाजिया है कि 9 मई करने वालों और उसके सहूलतकारों और मनसूबा साजों को कानून के मुताबिक जवाबदेह होना चाहिए। अब क्यों है, क्योंकि अडियाला से खान ने पॉजिटिव जवाब नहीं दिया माफी वाले मामले पे। खान ने कहा हम किसी किस्म की कोई डील नहीं करूंगा, सवाल ही पैदा नहीं होता कि मैं जो है वो डील कर लूं। तो इधर से सुहेल वड़ाज इस्तेमाल हो गए, और इस्तेमाल होने के बाद यानी टिश्यू पेपर भी इतने गंदे तरीके से इस्तेमाल नहीं होता, और इतना बड़ा सहाफी
شاہ سے زیادہ شاہ کا فرمان بردار ہم تو پہلے دن سے کہہ رہے تھے. اچھا, وفاقی دارالحکومت میں منعقد تقریب میں خطاب کے بعد میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے ڈی جی آئی ایس پی آر احمد شریف چودھری کا کہنا تھا کہ برسلز میں آرمی چیف نے کوئی سیاسی بات نہیں کی, نہ ہی آرمی چیف نے کسی کی معافی کا ذکر کیا. برسل تقریب میں سینکڑوں افراد موجود تھے. ان کو سینکڑوں تھے, تو لوگ تھے, وہ معروف شخصیت ہے, فیلڈ مارشل, سینکڑوں لوگ تھے. تقریب میں شریک افراد نے فیلڈ مارشل کے ساتھ تصاویر بھی بنائی, تو سہیل وڑائچ نے بھی بنوا لی ہوگی. اس سے انہوں نے کہا انٹرویو کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. اور معافی والے معاملے پر کہتے ہیں قوم کا وہ معاملہ ہے, قوم جانے, قانون جانے, عدالتیں جانے, ہم معافی والی کوئی بات نہیں ہے. اچھا, اس کے بعد جناب سہیل, یہ خبر جو چل رہی ہے, سہیل وڑائچ کی خبر چھاپنے سے پہلے ان کے ادارے کو بھی ذمہ داری کا ثبوت دینا چاہیے تھا. ڈی جی سے پوچھا گیا نا, جیو کے وہ صحافی ہیں, جنگ جیو کے, کیا ان کے خلاف کوئی کارروائی کریں گے کیونکہ سہیل وڑائچ نے جھوٹ بولا ہے اور جھوٹ پر جھوٹ بولا ہے. تو ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا ہم نے کیا کارروائی کرنی ہے, اداروں کو ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے. سہیل وڑائچ سینئر صحافی ہیں, انہوں نے ذاتی فائدے کے لیے, ذاتی تشہیر کے لیے من گھڑت کہانی گھڑی. سینئر صحافی ہے لیکن اپنی آپ ذاتی تشہیر کے لیے, بوٹ پالش کرنے کے لیے کہانی گھڑ کے لے آئے. کہا ہم سے پوچھ تو لیتے, ڈی جی آئی ایس پی آر سے تصدیق تو کروا لیتے. اب جتنی میں صحافت پڑھی ہے نا, مجھے نہیں لگتا کہ سہیل وڑائچ صاحب نے مکمل طور پہ جھوٹ بولا ہوگا, یا ایسی ہو سکتا ہے بات نہ ہوئی ہو کہ سہیل وڑائچ نے پورے اعتماد کے ساتھ 3 کالم لکھ دیے اور بغیر کسی وجہ کے. مسئلہ یہ ہے سہیل وڑائچ صاحب کو ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کر کے پھینک دیا گیا ہے. تو اب سہیل وڑائچ صاحب کا جو کسی سے معافیاں منگوا رہے تھے نا کہ عمران خان معافی مانگو, اب نوبت یہ آگے لوگ کہہ رہے ہیں سہیل وڑائچ صاحب آپ معافی مانگے نا جو آپ نے جھوٹ بولا ہے. اور اگر آپ کے اندر اتنی تڑ ہے, اتنے بہادر ہیں, اتنے بڑے صحافی ہیں, تو پھر آپ چیلنج کریں, پھر جو ہے نا آپ کہیں ڈی جی آئی ایس پی آر جھوٹ بول رہے تھے, یہ بات ہوئی تھی. کاؤنٹر لکھے نا پھر کالم, اگر ہمت ہے لکھے کالم لکھے کہ سہیل وڑائچ صاحب کے ڈی جی آئی ایس پی آر نے جھوٹ بولا ہے, میرا انٹرویو ہوا تھا, میری ملاقات ہوئی تھی, یہ باتیں ہوئی تھی, میں آن کرتا ہوں. یا پھر معافی مانگے, جیو والے اس کو آف ایئر کریں سہیل وڑائچ صاحب کو, کہیں کہ آپ جھوٹے صحافی ہیں, جھوٹ بولتے ہیں, ہمارا آپ سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. تو اللہ کی قدرت دیکھیے معافیاں منگوانے والے شاہ کے چمچے, یعنی وہ شاہ سے زیادہ شاہ کا فرمانبردار, اب خود معافیاں مانگنے پہ مجبور ہو چکے ہیں. اچھا, برسلز میں آرمی چیف نے تحریک انصاف اور عمران خان کا کوئی ذکر ہی نہیں کیا. سہیل وڑائچ سینئر صحافی ہیں, ذاتی فائدے کے لیے من گڑت کہانی گھڑی. خبر چھاپنے سے پہلے ادارے کی بھی ذمہ داری ہے کہ, اور ذمہ داری کا انہیں ثبوت دینا چاہیے تھا. تو لہٰذا سہیل وڑائچ کدھر بج گئی, بینڈ بج گئی, ادھر پراسیکیوٹر ذوالفقار نقوی کی بج گئی. کیونکہ آج سلمان صفدر نے کہا جو جس نقطے پر آج خان کی ضمانت کے کیس میں اسپیشل پراسیکیوٹر کے تمام دلائل کے بعد عمران خان کے وکیل سلمان صفدر کا یہ ایک جملہ بھاری پڑا, اسی جملے پر چیف جسٹس نے کہا بس پھر اب رک جائیں, یہ کافی ہے, ہم ضمانت منظور کر رہے ہیں. لیکن چیف صاحب کو اب ان 2 ججوں کے خلاف بھی کارروائی کرنی چاہیے اصولی طور پہ, کیونکہ وہ جوڈیشری کے سربراہ ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ وہ جو پولیس والے ٹیبلوں کے نیچے چھپے ہوئے تھے, تو اس کی گہرائی میں بھی جانا چاہیے تھا کہ کیا اس طرح کی گواہیاں جو ہیں وہ قبول بھی ہوتی ہیں یا نہیں. بہرحال آج مکمل طور پہ 9 مئی کے بیانیے سے بھی ہوا نکل گئی, اور قیدی جی کرنے والے, معافیوں کا مطالبہ کرنے والے سہیل وڑائچ اس وقت خود معافیاں مانگنے پر مجبور ہیں. پاکستان میں بہت سارے صحافیوں کے ساتھ بہت کچھ ہوا اور بہت سارے صحافیوں نے ٹاؤٹی کی, لیکن سہیل وڑائچ جیسا بزرگ صحافی, اگر بزرگ صحافی کو کیلے کے چھلکے کی طرح پھینک دیا جا سکتا ہے, تو پھر وہ لوگ جو کہتے ہیں راوی چین لکھ رہا ہے, کبھی کچھ خدائی لہجے میں بات کرتے ہیں, مختصر خدائی لہجے کے اندر, ان کو دیکھنا چاہیے, ان کو سوچنا چاہیے. ٹیشو پیپروں کا, لوٹوں کا کوئی نہیں ہوتا. لوٹے واش روم کے اندر, ٹیشو پیپر استعمال کرو, پھینک دو, بس. پاکستان زندہ باد.